अस्सलाम वालेकुम। कैसी है जनाब मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब बिल्कुल खैर खैरियत से होंगे और इंशाल्लाह अल्लाह ताला की तौफीक से आप खूब खूब दुरूद शरीफ पढ़ रहे होंगे और दोनों हाथों से अल्लाह ताला की मोहब्बतें और रहमतें और करम नवाजियाँ समेट रहे होंगे इंशाल्लाह। आमीन सुम आमीन। जनाब अब बहुत सारे लोगों ने मुझे मैसेज किया था, वीडियोस में थोड़ा सा एक गैप आ गया था और कुछ लोग जिन्होंने बहुत सारे मैसेजेस किए उन सब का बहुत बहुत शुक्रिया। और ये पूछा गया कि मैं कहाँ हूँ और मैं क्यों वीडियोस नहीं बना रही हूँ। तो जनाब आपकी बहन जो थी उनको अल्लाह सुब्हाना ताला ने करम किया और मेरा जो है वो उम्रे का ट्रिप था। मैं उम्रे पे गई हुई थी और उम्रा आपको पता है कि उम्रा या हज या फिर कोई भी जो ज़िक्र आप करते हैं ये सब प्योर अल्लाह की तौफीक अल्लाह का बुलावा होता है कि आप वो सब कर पा रहे होते हैं। तो जनाब जब उम्रे पे मैं गई हूँ तो पूरी कोशिश थी कि मैं अपनी बहुत सारी वीडियोस जो है ना वो वहाँ जाके जैसे जैसे बना रही हूँ तो साथ साथ पोस्ट करूँ। इवन ये भी ख्याल था कि मैं जो वहाँ जाऊँगी तो जाके मैं लाइव करूँगी और इंशाल्लाह कोशिश करूँगी कि मैं वहाँ से आप लोगों के साथ कनेक्ट हो सकूँ। लेकिन फिर वही बात कि मैन प्रपोजेस गॉड डिस्पोजेस। आप बहुत बातें सोचते हो, बहुत कुछ सोचते हो, लेकिन जब आप वहाँ पहुँचते हो तो बस जैसे ही आप उस जगह पहुँचते हो तो आपके दिल की कैफियत ही बदल जाती है। वो सारे लोग जिन्होंने वो नातें और वो हमद लिखी थी, जिनकी वर्डिंग्स जो थी वो पहले भी मुझे बहुत खूबसूरत लगती थी, लेकिन एक चीज़ होता है ना, एक लफ्ज़ को अपने दिल पे महसूस करना, तो वाकई वो कैफियत थी। और वो जो हम सुनते हैं, काबे पर पड़ी पहली नज़र क्या चीज़ है दुनिया भूल गए हम। तो ऐसा है कि सिर्फ काबा नहीं, आप मस्जिद नबी में भी जाते हो तो आपकी दिल की कैफियत ही बदल जाती है। एक तो जब आप जर्नी पे जा रहे हो तो आपको एक्साइटमेंट होती है, लेकिन जब आप मदीना में लैंड करते हो और जैसे जैसे आपको पता चल रहा होता है कि आप रोज़ा रसूल की तरफ जा रहे हो, आप मस्जिद नबी की तरफ जा रहे हो, तो बस आहिस्ता आहिस्ता से जो है ना आपका ज़ौक़ व शौक़ बढ़ता है। और जब फाइनली आप मस्जिद में पहुँचते हो आपको यकीन ही नहीं आता कि या अल्लाह आप मुझे इस जगह लेकर आ गए। और अगर आप मेरी आवाज़ में कुछ महसूस करें तो एक्चुअली क्या है कि मैं अभी जब ये वीडियो बना भी रही हूँ तो ये क्लिप्स मैंने मस्जिद नबवी के अंदर ख़ुद बनाए थे। और इससे जो है ना मैं बिल्कुल आई कैन जस्ट रीलिव दैट मोमेंट कि जो वहाँ पर पहुँच के वो फीलिंग थी ना, एग्जैक्टली वो तो नहीं, लेकिन ये मैं रिकॉल कर सकती हूँ। जब मैं ये वीडियो बना रही थी तो मैं ये सोच रही थी कि छोटी से छोटी डिटेल उसका कितना ख़्याल रखा गया। और अगर आपने जो मस्जिद नबवी बनने की तारीख़ नहीं पढ़ी कि किस तरह से बनी थी, क्या हुआ था, तो या तो आप इंटरनेट पर उसको सर्च कर लें या आप मुझे बताइएगा, तो इंशाल्लाह मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में इसका ज़रूर ज़िक्र करूँगी। वो भी बहुत ईमान अफरोज़ है और उसके लिए एक दो लोगों के एक्सपीरियंसेस जो लोगों ने अपने कुछ शेयर किए, अपनी ऑब्जर्वेशंस, मैं वो भी इंशाल्लाह फिर उस वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगी। और मैं ये सोच रही थी वहाँ खड़े होकर जब मैं वीडियो बना रही थी और इतनी डिटेलिंग की वीडियो बना रही थी कि या अल्लाह पाक वो कितने खुशनसीब लोग थे, वो कितने चुने हुए लोग थे जिनको तूने इस अच्छे इतने अजीम मकसद के लिए चुना कि वो मस्जिद नबवी की तामीर में जो है वो हिस्सेदार बनते। और फिर वो कितने खुशनसीब लोग हैं जो यहाँ पहुँचते हैं और दुआएं करते हैं, और कितने खुशनसीब लोग हैं जो कि यहाँ हर वक्त मौजूद होते हैं, जो जॉब कर रहे हैं या फिर ये कि यहाँ पर लोगों की खिदमत कर रहे हैं। अल्लाह ताला सब के ऊपर जो है वो अपनी रहमतों और नवाजियों की बारिशें किए रखे इंशाल्लाह। अब यहाँ से जो है वो दुआओं के सिलसिले की बात होती है। आप बिल्कुल ये ना सोचें कि मैं मदीना गई तो मैं आपको भूल गई थी। जितने लोगों ने मुझे दुआ के लिए कहा था वो सब लोग मेरी दुआओं में शामिल थे। और इवन वैसे भी कमेंट्स में जो है वो लोग मुझे दुआ के लिए बोलते रहते हैं। तो और मेरी ख़ुद की भी वीडियोस के अंदर ये होता है कि जब हमने दुआ मांगनी ना तो हमने शामिल कर लेना है सबको। तो जनाब आप सब लोग वहाँ पे मुझे याद थे और मैं चाहती थी मैं कोई इतने अच्छे तरीके से दुआ मांग कर आऊँ ना सबके लिए। ज़ाहिर बात है कि सबके मसाइल मुझे नहीं पता, लेकिन फिर मैंने अल्लाह ताला से जो है वो ये दुआ की कि या अल्लाह पाक मेरे जितने सब्सक्राइबर्स अभी हैं और जितने लोगों ने मुझे दुआ के लिए कहा है, या अल्लाह पाक तूने उनको दुरूद शरीफ पढ़ने की भी तौफ़ीक अता फ़रमानी है, उनको मकबूल इबादत करने की भी तौफ़ीक अता फ़रमानी है। और या अल्लाह पाक जितने मेरे अभी सब्सक्राइबर्स हैं और जितने आइंदा भी मेरी वीडियोस देखेंगे और सब्सक्रिप्शन होगी उनकी, तो अल्लाह आपने उनकी दुआओं को ज़रूर कबूल फ़रमाना है, उनकी मुश्किलात को ज़रूर कबूल फ़रमाना है। वो कहते हैं ना कि आपने जब अल्लाह ताला से दुआ मांगनी ना तो बहुत हक़ के साथ मांगनी है। हम अल्लाह से नहीं मांगेंगे तो हम किससे मांगेंगे।
تو یہ والی دعا جب میں مانگ رہی تھی تو ایکچولی بیک گراؤنڈ میں میرے ذہن میں ایک بات تھی کہ امام بخاری جو ہیں ان کی مثال اس ٹائم پتہ نہیں کیسے، جب میں یہ ویڈیو بنا رہی تھی میرے ذہن میں تو ہوتا ہے نا، اللہ اشارے دیتا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو اشارے دیتا ہے اور پھر اس سے سمجھاتا ہے، اور درود شریف سے تو بالکل ایسا ہوتا ہے جس اللہ تعالیٰ نے ایک جی پی ایس اندر آپ کے لگایا ہوتا ہے، جس چیز کی، جس لمحے، جس طرح کی ہیلپ چاہیے ہوتی ہے نا، آپ کو کوئی ذہنی مسئلہ ہے، آپ کو کوئی ویسے مدد چاہیے، تو اللہ تعالیٰ کی رہنمائی اور اشارے موجود ہوتے ہیں، اور جتنا پڑھتے چلے جاتے ہیں نا اتنے ہی زیادہ یہ پرومیننٹ اور افیکٹو ہوتے ہیں۔ امام بخاری جو ہیں وہ صحیح بخاری کے مصنف ہیں، اور امام بخاری جب پیدا ہوئے تو وہ جو ہیں وہ نابینا تھے، اور یہ تھا کہ ان کی مدر جو تھی وہ سنگل مدر تھی، اور وہ جب اپنے بیٹے کو دیکھتی تھی کہ یہ پیدائشی نابینا ہے تو وہ بہت روتی تھی، لیکن پھر یہ تھا کہ اس ماں نے دعاؤں کی کیا حد کر دی ہوگی، جب وہ 2 سال کے ہوئے تو ان کی بینائی آ گئی، اور پھر یہ تھا کہ وہ چونکہ ان کے لیے بہت ہدایت کی دعائیں مانگتی تھیں، پھر اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ ممکن بنایا اور انہوں نے صحیح بخاری لکھی، اور چونکہ امام بخاری جو تھے وہ مستجاب الدعوات تھے، یعنی کہ ہر دعا قبول ہوتی تھی، تو امام بخاری نے یہ دعا کی تھی کہ جو کوئی صحیح بخاری میں سے حدیث پڑھ کے اور دعا مانگے گا تو یہ اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو ضرور قبول کریں گے۔ تو ایکچولی کیا ہے کہ اگر آپ ساروں میں سے بھی کسی نے نہیں کیا تو وہ یہ کر سکتے ہیں کہ آج کل ہمارے ہاتھ میں اسمارٹ فونز ہوتے ہیں، آپ جو ہے وہ صحیح بخاری جو ہے وہ آپ پلے اسٹور سے بھی جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، اور ڈیلی جب کبھی آپ کے پاس ٹائم ہو یا نماز کے بعد آپ بیٹھیں تو، یا کبھی بھی اپنی حاجت کے لیے دعا مانگنے بیٹھیں تو آپ ایک حدیث اس میں سے پڑھ لیں، بہت ٹائم ہوتا ہے اور ہم نکال سکتے ہیں کہیں ٹریول کرتے ہوئے، نماز کے بعد 2 منٹ سے 4 منٹ لگیں گے آپ کو، اور اس کے بعد اپنے لیے دعا مانگ لیں۔ ایک تو یہ کہ حدیث پڑھنے کا ثواب آپ کو ملے گا، اور ساتھ میں جب آپ اس کو امپلیمنٹ کریں گے تو اور زیادہ ثواب ملے گا، اور جب ہم دین کے لیے علم حاصل کرنے کی طرف جو ہے وہ توجہ دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی رحمتیں آتی ہیں، اور فرشتے اپنے پر بچھاتے ہیں جب ہم دین کا علم حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور پھر ساتھ میں یہ کہ آپ کی دعا کی قبولیت کی گارنٹی بھی ہے، یعنی آپ ہر وہ کام کر رہے ہیں اپنی دعا کے ساتھ جس سے کہ آپ کی دعا کی قبولیت زیادہ سے زیادہ جو ہے نا وہ انشور ہوتی جا رہی، زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ اللہ کی گارنٹی اس میں شامل ہوتی چلی جا رہی ہے۔ اچھا، یہ بات جو ہے میں نے پڑھی ہوئی تھی، لیکن اس ٹائم جب میں مسجد نبوی گئی ہوں اور یہ تھا کہ اب سب کے لیے دعا مانگ لی، تو پتہ نہیں کہاں سے مجھے یہ بات ذہن میں آئی، اور پھر وہی چیز، چاہے ہم کتنے گناہ گار ہوں لیکن ہمیں پتہ ہے کہ اللہ کو ہم سے بہت پیار ہے، ہم گناہ گار ہیں تو اللہ تعالیٰ نے بولا کہ اللہ تعالیٰ کو پسند ہے کہ جب اپنے گناہوں کی معافی مانگیں اور پھر اپنی حاجتیں صرف اس سے مانگیں، تو جناب گناہ گار ہونے کے باوجود گناہوں کی معافی بھی بہت مانگی، اور سب کے لیے دعا مانگی کہ یا اللہ پاک جتنے لوگ مجھ سے جڑے ہوئے ہیں کسی بھی ذریعے سے، کوئی رشتہ ہے، کوئی دوستی ہے، اور جتنے لوگوں نے بھی مجھ سے دعا کے لیے کہا ہے، یا جتنے، اور پھر مجھے اس ٹائم یوٹیوب چینل کا خیال ہے تو مجھے یاد ہے کہ میرے سبسکرائبرز بھی مجھ سے جڑے ہوئے ہیں یوٹیوب چینل کے تھرو، تو اللہ آپ نے ان سب کی دعائیں قبول کرنی، جتنے لوگ میری ویڈیوز دیکھ رہے ہیں ان کی دعائیں ابھی بھی قبول کرنی ہیں، اور جتنے لوگ آئندہ بھی میرے سبسکرائبرز بنیں گے اور میری ویڈیو دیکھیں تو اللہ آپ نے ان کو بہت درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمانی ہے، کوالٹی آف عبادت ان کو نصیب فرمانی ہے، ان کو ہدایت نصیب فرمانی ہے، اور آئی ہوپ کہ یہ ساری دعائیں جو ہیں وہ سارے لوگوں کے لیے قبول ہوں جو ابھی میرے ساتھ جڑیں گے، جو آئندہ میرے ساتھ جڑیں گے انشاءاللہ۔ اس کو پلیز میری خود غرضی پہ نہ کیا جائے، بس ایسا تھا کہ اس ٹائم میرے ذہن میں یہ دعا آئی اور بہت اچھی نیت سے میں نے سب کے لیے بہت دعا مانگی، اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے، اور آج سے جو ہے نا آپ نے اپنے لیے جب درود شریف پڑھ کے دعا مانگنی ہے آپ نے کسی انسان کو نہیں کہنا، یہ امام بخاری والی اگزامپل جو تھی یہ میرے ذہن میں تھی، اور پھر آپ یہ دیکھیں نا ان کی مدر جو تھی وہ کسی کے پاس نہیں جاتی تھی، ایک بچہ جو پیدائشی نابینا، اور وہ پرانے زمانے میں آپ سوچیں تو آج ہم کہتے ہیں جی ہم سائنس کی ترقی اور یہ اور وہ، تو آپ دیکھیں وہ سب بھی نہیں تھا، لیکن دینے والی ذات اللہ تھی، اللہ نے دیا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے اپنی راہ میں قبول کیا اور اس بچے سے اس طرح کا کام کرایا کہ آپ دیکھیں ہم نے امام بخاری کو دیکھا ہوا نہیں ہے، لیکن آج اتنی صدیاں، اتنا عرصہ گزرنے کے باوجود بھی ہم صحیح بخاری بھی پڑھ رہے ہیں، ان کا کیا ہوا کام بھی محفوظ ہے، وہ نیکی بھی محفوظ ہے، اور ہم سب جب کہتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ یہ اوتھینٹک ہے، یعنی وہ بھی اللہ تعالیٰ نے انفارمیشن ہمارے دل میں ڈال دی ہے، تو اللہ تعالیٰ ہم سے بھی کوئی اتنا اچھا بہترین کام لے لے اور ہماری یہ زندگی ضائع نہ ہونے پائے۔
ایک اور سے اب یہ ساری باتیں جب آپ مدینہ کی بات سن رہے ہیں، درود شریف کی بات سن رہے ہیں، تو دل میں خواہش پیدا ہوتی ہے کہ بھئی ہم بھی مدینہ جائیں، ہمارا بھی ٹرپ بنے۔ تو اس کے لیے جو ہے نا ایک سسٹر نے اپنا جرنی شیئر کیا تھا اور کس طرح سے وہ جانا چاہتی تھی اور میریکل ہوا، وہ انشاءاللہ میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ تب تک جناب اپنا بہت خیال رکھیں، خوب درود شریف پڑھیں اور خوب دعا مانگیں، اور دعا مانگتے ہوئے یہ بات لازمی اپنے ساتھ باندھ لیں، آپ نے کسی اور کو نہیں کہنا دعا کرنے کے لیے، آپ نے جو ہے وہ نیکیاں کرنی ہے، اور جتنے لوگوں کو اپنی دعا میں شامل کر سکتے ہیں آپ نے ضرور کرنی، تاکہ جب آپ دعا مانگیں درود شریف پڑھ کے لوگوں کے لیے اچھی، تو فرشتے آپ کے لیے دعا مانگیں اور فرشتے کہیں کہ اتنا بیسٹ آپ کے لیے بھی ہو۔ درود شریف پڑھیں، فرشتوں کی دعا لیں، اللہ تعالیٰ کی گارنٹی کے ساتھ دعا مانگیں، اور بہت خوش رہیں۔ انشاءاللہ ہم ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔